وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, یہ بات بہت پہلے علامہ اقبال کہہ گئے تھے. اور اس رنگ کو ہم نے, آپ نے, ہم سب نے محسوس کرنا ہے, کیونکہ واقعی یہ جو سسٹم ہے کائنات کا, یہ ایک عورت کے بغیر چل ہی نہیں سکتا. یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ آپ بھی کہتے ہیں اور ہمارے گھروں میں بیٹھے مرد مانتے بھی ہیں, اور اس بات کو آہستہ آہستہ بڑے لیول پر لوگ ماننے بھی لگے ہیں. کیونکہ اگر میں ایک اچھا بچہ ریز نہیں کروں گی, اس کو اچھی تربیت نہیں دوں گی, تو وہ معاشرے میں ایک اچھا اضافہ کبھی نہیں بن سکتا. اس لیے ہمیں مجبور نہیں, مضبوط بنائیے.